अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सामईन इकराम, सीरतुन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का 12वां पार्ट लेके आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। देखें, ये 12वां पार्ट जहाँ तक हम अब तक पहुँच चुके थे कि अब सहाबा इकराम पर जुल्म सितम की बारिश होने वाली थी, क्योंकि जो ख़ास तौर से दबा कुचला तबका था, गुलाम और इस तरह से मातहत जो लोग थे, वो लोग इस्लाम कबूल कर रहे थे, तो उनके ऊपर अब परसिक्यूशन होना शुरू हुआ, जिसका जिक्र हम पिछले 11वें पार्ट में कर चुके हैं। 3 शख्सियात की आजमाइशों का जिक्र किया गया, हज़रत अम्मार, हज़रत बिलाल और हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन। अब इसके बाद हम देखते हैं, सबसे पहले बात समझनी चाहिए कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दावत को रोकना तो बहुत मुश्किल हो चुका था, क्योंकि ये दावत जो है बहुत जोर से फैल रही थी। अब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कोई हाथ भी डालना मुश्किल था, यानी आपके ऊपर कोई जुल्म सितम नहीं करा जा सकता था, क्योंकि आपके पीछे पूरा बनु हाशिम और बनु मुत्तलिब खड़े हुए थे। अब बात ये थी कि जो सहाबा थे उनके ऊपर तो काम करा जा सकता था, उनको तो मारा जा सकता था। तो अल्लाह के रसूल की हिदायत भी ये थी, अल्लाह ताला ने ये हिदायत कर दी थी कि कुफ़्फ़ू ऐदिकुम व अक़ीमुस्सलाह, कि हाथ बांधे रखो और जो नमाज अभी तुम पर जो पढ़ते हो वो पढ़ते रहो, यानी नमाज कायम करो। अब आज के दौर के अंदर तो ये है कि जो इस्लाम कबूल करता है, या उस वक्त भी आप देख लें फतह मक्का के बाद जिन्होंने इस्लाम कबूल करा, वो उस वक्त तो रोशन दौर था, एक उरूज वाला दौर था इस्लाम का। और आज भी कोई इस्लाम कबूल कर ले तो कोई आजमाइश उस पर नहीं आ जाती इस तरह से, लेकिन उस दौर में तो ऐसा था, जलते हुए अंगारों के ऊपर लेटना, कांटों की सेज के ऊपर सोना, यानी इस्लाम लाना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार करना। इसका मतलब ये था कि अब आजमाइशों के पहाड़ आप पर तोड़ दिए जाएंगे। एक बात पिछली जो है वो आपके सामने रख दूं कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुताल्लिक उन्होंने कुछ बातें प्लान करी थी कि हम ये करेंगे। पहली चीज तो ये थी कि हम उनको पागल कहेंगे, माज़अल्लाह, काहिन कहेंगे, दूसरी बात, तीसरी की शायर कहेंगे, चौथी ये थी कि साहिर कहेंगे, जादूगर, पांचवी ये थी कि मुसाहलियत कर ले, जिसका जिक्र सूरह काफिरून में आ चुका कि लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हें तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए, हमारा दीन हमारे लिए। यानी ये अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 2 कौमी नजरिया रख दिया था, यानी मुशरिकीन और मुसलमान एक कौम नहीं हो सकते। इसके बाद छठा प्लान ये था, टारगेट जो था, न्यू टारगेट, वो आपका ये था कि सहाबा पर मजालिम करो, इनको मारो, क्योंकि ये जब भागेंगे तो इनके पास इनके अनुयायी यानी इनके सहाबा नहीं रहेंगे, इनके फॉलोवर नहीं रहेंगे, तो अपने आप ही खत्म हो जाएगी दावत। तो अल्लाह के रसूल को तो मारना मुश्किल था, उनको तो जो है तकलीफ पहुंचाना इस तरह से आसान तो नहीं था, लेकिन सहाबा को तो कर सकते हैं। सहाबा भी वो साथ छोड़ के चले जाएंगे तो ऑटोमेटिकली काम रद्द हो जाएगा। तो सहाबा को जो है सताना शुरू करा। इसी का जिक्र मैं आपके सामने पहले भी कर चुका हूँ। देखें, ये जो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हिदायत भी फरमाई थी कि हाथ बांधे रखो, नमाज कायम करो, तो इसमें एक मामला तो ये भी होता है कि साद इब्न वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुछ अपने साथियों के साथ, सहाबा के साथ नमाज पढ़ रहे थे पहाड़ की चोटी के ऊपर। तो अबू सुफियान का वहां से गुजर होता है, तो उसने उस वक्त इस्लाम कबूल नहीं करा था अबू सुफियान ने, तो वो उन्होंने जो है उनके ऊपर पत्थरबाजी भी हुई, उधर से मुसलमान ने भी कर दी। ये एक खास कंडीशन थी, कोई जब प्री प्लान नहीं हुआ था। तो उधर से जब साद इब्न वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से पत्थर मारा गया, तो एक जो है मुशरिक के सर पे लगी, उसका खून भी बहा। इसे कहा जाता है इस्लाम ने पहला खून यहाँ बहाया था मुशरिक का, किसी मुशरिक का। अब सहाबा का सवाल भी आपसे होता था कि अल्लाह के रसूल, कि हम ना तो हाथ उठा सकते हैं, ना जवाब दे सकते हैं, ना अपना बचाव कर सकते हैं। आप जानते हैं कि आले यासिर को जुल्म सितम की भट्टी में तपाया जा रहा है, और अल्लाह के रसूल कह रहे हैं इस्बिरु या आले यासिर फइन्ना मौइदुकुमुल जन्नह, के आले यासिर सब्र करो, तुम इसका बदला जन्नत है। अब कुछ सहाबा ऐसे तो इतनी तकलीफ में आ चुके थे कि उन्होंने अल्लाह के रसूल से कहा अब हम करें क्या, ना तो हम जो है इस्लाम ईमान छोड़ सकते हैं, ना ही जो है इनकी मजालिम बर्दाश्त हो रहे हैं कि अब जलते हुए अंगारों पे लिटाया जा रहा है और दीगर और मजालिम भी हो रहे हैं। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा देखो, मैं भी यहीं पर हूँ, मैं भी बर्दाश्त कर रहा हूँ, और भी सहाबा है जो बर्दाश्त कर रहे हैं, और भी मेरे साथी हैं, लेकिन अगर तुमसे अब मजालिम बर्दाश्त नहीं हो रहे हैं तो हबशा की हिजरत कर जाओ। ये हबशा में एक बादशाह है अस्मा नज्जाशी। नज्जाशी जो है एक उपाधि थी, जैसे फ़िरौन और नमरूद उपाधि होती थी, ऐसे अस्मा नाम था उनका, और नज्जाशी जो है, नज्जाशी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा जाता है। रहमतुल्लाह अलैह इसलिए कहा जाता है कि वो सहाबा में शुमार नहीं होते, क्योंकि ईमान तो अल्लाह के रसूल के दौर में वो लिए आए थे,
لیکن اللہ کے رسول کو اپنی آنکھوں سے انہوں نے نہیں دیکھا، تو اس لیے ان کو رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، یعنی تابعی ان کو کہا جاتا ہے۔ انہوں نے صحابہ کو دیکھا تھا، تو اس وقت اللہ کے رسول نے کہا کہ آپ یہاں سے چلے جائیں۔ اس میں امیر جو بنایا گیا حضرت عثمان کو اور ان کی بیوی جو رقیہ، یہ دونوں گئے، جوڑا تھا، پہلا جوڑا اسلام کے لیے ہجرت کرنے والا۔ اس سے پہلے حضرت لوط اور حضرت ابراہیم جو تھے، انہوں نے ہجرت کری تھی جوڑے کے ذریعے، جوڑا بن کر، یعنی میاں بیوی نے۔ اور اب یہ اسلام میں اسلام کے لیے اب یہ جو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں پیش کرا جا رہا ہے، اس میں پہلی ہجرت جس جوڑے نے کری وہ حضرت عثمان اور حضرت رقیہ۔ حضرت رقیہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی تھی۔ 12 افراد، 12 تو مرد تھے اور 4 عورتیں، ٹوٹل 16 افراد نے ہجرت کری۔ رجب کے مہینے میں انہوں نے ہجرت کری، اور رمضان میں ایک معاملہ پیش آ گیا مکہ کے اندر، وہ یہ آیا، یہ پہلی ہجرت ہے، ہجرت حبشہ، پہلی ہجرت حبشہ کہتے ہیں اس کو۔ رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ادھر مکہ کے اندر یہ ہوا معاملہ کہ قریش سب، ابو جہل، ابو سفیان وغیرہ سب بیٹھے ہوئے تھے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سڈنلی وہاں گئے ہیں، اور وہاں پر جا کے آپ نے جو ہے بلند آواز میں جو ہے قرآن پڑھنا شروع کرا، سورہ نجم۔ اور سورہ نجم جب اللہ کے رسول نے پڑھی، سب جو ہے بالکل سکتے میں آ گئے اور خاموش ہو گئے، خاموشی سے سنتے رہے۔ آخری اللہ کے رسول نے آخری آیت تک تلاوت کری، 62 آیتیں، اور آخری آیت میں اس میں سجدہ بھی ہے۔ جب سجدہ آیا، اللہ کے رسول سجدے میں گرے، تو سارے کے سارے مشرکین بھی سجدے میں گر گئے۔ تو آپ نے جب سجدے کیا تو سب کے سب سجدے میں گر گئے۔ اب بعد میں یہ ہوا کہ انہوں نے بہانے بنائے، نہیں ہم نے تو اپنی دیویوں کو سجدے کرے ہیں، بہرحال بہانے بنائے، لیکن ایک بات نکل گئی تو نکل گئی۔ کچھ لوگوں نے کہا دیکھو وہ تو سارے کے سارے اسلام قبول کر لیا۔ پھر وہ واٹس ایپ کا دور تو ایسا نہیں تھا کہ جو ہے ایک بار غلط فہمی کو پوچھ لیا جائے کہ بھائی حبشہ سے، یہاں حبشہ میں بیٹھے ہوئے صحابہ پوچھ لے، مکہ میں بیٹھے ہوئے صحابہ سے کہ بھائی غلط فہمی تو نہیں ہوئی، کیا معاملہ ہے؟ وہ تو ایک بار خبر حبشہ گئی تو وہ پھیل گئی خبر۔ تو بہرحال اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی اس معاملے میں اس معاملے سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جب یہ خبر پھیلتے پھیلتے حبشہ پہنچی ہے، تو حبشہ میں یہ بات گئی کہ بھائی وہ سارے کے سارے مشرکین اسلام قبول کر چکے، سب نے سجدہ کر لیا۔ تو اب انہوں نے سوچا کہ اب واپس لوٹا جائے۔ تو اس میں دیکھنے والی بات یہ ہے کہ خبر تو پھیلتی پھیلتی پھر بڑھ جاتی ہے نا۔ کسی گھر میں اتنا سا سانپ نکلا، وہ جب وہ 10ویں گھر پہنچے گا تو سانپ کا سائز اتنا بڑا ہو جائے گا۔ تو والا معاملہ ہوتا ہے جب حبشہ خبر پہنچی تو وہ تو ایسی پہنچی کہ سارے کے سارے مسلمان ہو گئے۔ اب ادھر سے انہوں نے جو ہے واپس روانہ ہو گئی کہ چلو جب سب مسلمان ہو ہی گئے تو ہم تو اس لیے آئے تھے نا ملک چھوڑ کے اپنا، کہ بھائی وہاں پر جو ہے سکون مل جائے گا۔ لیکن اب جب ہمارے ملک کے اندر، ہمارے سٹی کے اندر ہمیں سکون ہے تو ہم واپس جائیں گے۔ جب واپس جا رہے تھے اور کچھ ہی دور تھے، یعنی 1 دن کی مسافت رہ گئی تھی، تو انہیں پتہ چلا کہ بھائی معاملہ تو یہ تو افواہ تھی۔ تو کچھ صحابہ تو واپس چلے گئے حبشہ، اور کچھ صحابہ جو ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آ گئے۔ اس میں حضرت عثمان بھی واپس آ گئے تھے مکہ۔ اب پرسیکیوشن تو ان پر ہونا، تو اور پرسیکیوشن ہوا، انہوں نے تو اور بڑھ چڑھ کے پرسیکیوشن شروع کر دیا۔ اب یہ دوسری ہجرت ہوئی، پھر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تم دوبارہ ہجرت کر لو۔ تو اب جو ان لوگوں نے ہجرت کری وہ تقریباً 100 لوگ تھے، جس میں 82 تو مرد تھے اور تقریباً 18 جو ہے عورتیں تھیں، خواتین تھیں۔ نجاشی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے ویلکم کرا بڑے زبردست طریقے سے۔ اب یہ تو ظلم ستم ادھر بہت ہو رہے تھے، تو ایک ایک بات تو گنانے کی ہے نہیں، کیونکہ ہم اس کو سیریز کو کوئی 1 گھنٹے کی تو نہیں بنا رہے نا ایک ایپیسوڈ کو، تو مختصر طور پر بتائی جاتی۔ تو جو ہے انہوں نے جو ہے نجاشی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے ویلکم کرا، اور یہ جو ہے ادھر سے، کیونکہ ادھر سے چھپ کے نکلے تھے، کیونکہ انہیں معلوم تھا اب یہ دوسری ہجرت قریش والے جو ہے ہمیں کرنے نہیں دیں گے، خاص طور سے ابو جہل جو ان کا لیڈر بنا ہوا ہے وہ ہمیں اب دوسری ہجرت کرنے نہیں دے گا۔ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا اب ہجرت جو کرو نا تم، کیونکہ پہلی ہجرت تو ہو گئی، لیکن اب دوسری ہجرت جب کرو تو چھپ کے کرنا۔ تو چھپ کے راتوں رات یہ نکلے تھے ادھر، جو ہے انہوں نے میٹنگ بلا لی ابو جہل وغیرہ نے، اور میٹنگ بلائی اور صاف طور پر کہا ابو جہل نے اب ان لوگوں کو واپس لانا ہے۔ یہ ہماری قریش کے اوپر بات آ جائے گی کہ ہمارے لوگ یہاں سے جا رہے ہیں، ہم ان پر ظلم کر رہے ہیں، ہماری امیج کیا رہ جائے گی۔ اب ظاہر سی بات ہے قریش کا جو ہے تجارت سے بڑا لینا دینا تھا، وہ یہ سوچتے تھے تجارت ہی ان کا خدا تھا، تجارت کے لیے تو کہ ہمارا آج خدا ناراض ہم سے ہو گئے تو ہماری تجارتوں پر اثر پڑ جائے گا۔ تو ابو جہل نے کہا کہ ایسے تو لوگوں کو پتہ لگنے لگ جائے گا، قریش والے جو ہے، قریش کے لوگ ظلم ستم کرتے ہیں، ظالم لوگ ہیں اور مظلوموں کو ستاتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، مظالم کرتے ہیں، تو ہماری امیج خراب ہوگی، تو ان لوگوں کو واپس لاؤ کیسے نہ کیسے کر کے۔ میٹنگ میں طے کرا گیا کہ وہاں پر ایسے شخص کو بھیجا جائے جو کہ خود بھی انٹلیکچوئل ہو، اور دوسرا وہاں سے نجاشی رحمۃ اللہ علیہ سے اس کے روابط بھی ہو۔ تو جس شخص کو منتخب کرا گیا وہ تھے عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ بعد میں ایمان لائے صلح حدیبیہ کے بعد، خالد بن ولید اور عمرو بن العاص یہ ساتھ میں ایمان لائے تھے، تو ان کو منتخب کرا گیا۔ انشاءاللہ اس کے بعد کی جو پارٹ ہے میں آپ کے سامنے اگلے ایپیسوڈ میں رکھوں گا،
لیکن آپ سے گزارش یہ کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو ساتھ میں شیئر بھی کریں، اور کمنٹ سیکشن میں یہ بھی بتایا کریں کہ آپ کو کیا چیز جو ہے ناگوار گزر رہی ہے اس کے اندر، یا میں کیا غلط بول دیتا ہوں، یا پھر کون سی چیز ہے جس کو آپ اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار ہمیں کہنے سننے کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔